السلام علیکم ناظرین، آج محمد عامر کے ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ اسکواڈ کے سلیکشن کے لیے آخری فیصلہ ہو چکا ہے. کیا رمیز راجہ نے محمد عامر کو ICC ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ اسکواڈ میں شامل کر دیا یا نہیں؟ ویڈیو کو مکمل اینڈ تک دیکھیں. کیا محمد عامر کے بارے میں رمیز راجہ نے کیا کہا کہ محمد عامر ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ میں ہوں گے یا نہیں؟ تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں. تو چلے ویڈیو کو اسٹارٹ کرتے ہیں. بات کرتے ہیں پاکستانی فاسٹ بولر محمد عامر کی سلیکشن ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ کی سلیکشن کے حوالے سے. کیا محمد عامر ICC ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ میں ہوں گے؟ تو ہاں، محمد عامر ICC ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ کے لیے سلیکٹ کر دیا گیا ہے. محمد عامر کی سلیکشن ہو چکی ہے ICC ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ کے اسکواڈ میں، اور محمد عامر نے کم بیک کیا ہے پاکستان کرکٹ ٹیم کو دوبارہ. یہ بات رمیز راجہ نے کنفرم کر دی کہ محمد عامر ICC ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ کے اسکواڈ میں موجود ہوں گے اور وہ ICC ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ کھیلیں گے. اگر آپ لوگ سچے فین ہو تو ویڈیو کو لائک کریں.